जहन्नम की तह में डाल दिया है। अल्लाह अकबर, वो कौन सा गुनाह था बताओ तो सही। अल्लाह अकबर, तो कुरान से पूछो। कुरान कहता है जब जन्नती जन्नत में पहुंच करके पूछेंगे तुम्हें कौन सी चीज जहन्नम में ले गई, तो वो शर्मिंदा होकर के कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। अल्लाह अकबर, आज तो इंसान तरह तरह के बहाने करके बच जाता है। वो कहता है यार मेरे कपड़े खराब हैं इसलिए मैं नमाज को नहीं जा सकता। अल्लाह अकबर, मैं ठंड की वजह से नहा नहीं सका, मेरा जिस्म गंदा है इसलिए मैं अल्लाह की इबादत के लिए मस्जिद में हाजिर नहीं हो सकता। इंसान बहाने कर देता है मैं फला काम से जा रहा हूँ इसलिए अभी वक्त नहीं है, मैं अल्लाह की इबादत के लिए हाजिर नहीं हो सकता। सोचो तो सही, इंसान से पूछो तो कहता हमें वक्त नहीं मिलता, फला वक्त में फला काम पे था, फला वक्त में फला काम पे था, तरह तरह के काम गिनाना शुरू कर देता है और फिर कहता है हजरत आप ही बताओ मैं कैसे नमाज के लिए आता। मैं पूछना चाहता हूं ऐ मेरे अजीज इंसान, ऐ प्यारे नबी के उम्मतियों, बताओ तो सही उस वक्त तुम रब्बे कदीर की बारगाह में क्या जवाब दोगे, मौला को कौन सा जवाब दोगे जब मेरा रब इरशाद फरमाएगा बताओ मैंने तुम्हें अपनी इबादत के लिए पैदा किया था, क्या तुमने मेरी इबादत करी है, क्या तुम मेरे लिए कोई तोहफा लेकर के आए हो, बताओ मैंने शानदार जिंदगी दी, खूबसूरत जिंदगी अता फरमाई, तुम्हें चलने के लिए पैर, अल्लाह अकबर, खाने पीने के लिए बेहतरीन अशिया पैदा की, बताओ तो सही ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया था, रहने के लिए मकान, चलने के लिए गाड़ियां, अल्लाह अकबर, जिस्म पर पहनने के लिए ठाड़ वाड़ वाला लिबास, और मैंने शोहरत और ओहदे तुम्हें दिए, लेकिन बताओ तो सही मैंने बेशुमार नेमतें तुम्हें दी ही, तुम मेरे लिए क्या लेकर के आए हो। अल्लाह अकबर, उस वक्त क्या जवाब दोगे। अल्लाह अकबर, बताओ तो सही अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में उस वक्त तुम्हारी नमाजें कम हुई, उस वक्त तुम्हारी इबादतें मुकम्मल ना हुई, तो मेरे नबी का फरमान सुनो फिर क्या होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं ऐ मेरे उम्मतियों, अल्लाह की बारगाह में सबसे पहले अगर पूछगछ होगी तो वो नमाज के ताल्लुक से होगी, अल्लाह की इबादत के ताल्लुक से होगी, नमाज के ताल्लुक से होगी। अल्लाह अकबर, कौन सी नमाज, वही नमाज अगर हज दिया गया तो जमीन पर, ज़कात फर्ज की गई तो जमीन पर, बहुत सी इबादतों का हुक्म दिया गया तो जमीन पर, लेकिन इबादत नमाज वो अहम फरीज़ा है जब ये देने का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब को वादा किया तो फरमाया महबूब अब इसे जमीन पर नहीं तुम आसमान पर चले आओ, और सातों आसमान पर अल्लाह अकबर ला मकाम में अपने महबूब को बुलाया, फरमाया ये तोहफा नमाज का है अपनी उम्मत को देना, कहना ये बहुत अहम है, अगर इसे पूरा कर लिया बाकी नेकियां कम हुई, बाकी अमाल कम हुई, अगर तुमने ज़कात वक्त पर नहीं दी तो चलेगा, अगर बाकी हज तुमने नहीं किया तो चलेगा, बाकी गुनाह किए तो याद रखो सजा के तौर पर तुम्हें बख्श दिया जाएगा। लेकिन सुनो अल्लाह का महबूब इरशाद फरमाता है, हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं अगर जिसकी नमाजें मुकम्मल न हुई, जिसकी इबादतें मुकम्मल ना हुई, अल्लाह अकबर, तो क़यामत के दिन अल्लाह उसकी बाकी नेकियों को रद्द फरमा देगा, बाकी नेकियों को कबूल नहीं फरमाएगा, बाकी नेकियों की कोई परवाह नहीं होगी, बाकी अमाल को उसके मुंह पे मार दिया जाएगा। फिर इरशाद फरमाएगा मैंने जिस काम के लिए तुम्हें पैदा किया अगर वो काम तुमने मुकम्मल नहीं किया है तो अब तुम्हारा फैसला ये है, ऐ फरिश्तों पकड़ो, जंजीरों में जकड़ो और बेड़ियां पहनाओ और पहना करके इसे जहन्नम में धकेल दो। अल्लाह अकबर, बताओ ऐ मुसलमानों उस वक्त तुम्हें कौन सी चीज बचाएगी। क्या तुम्हारे माँ बाप बचा लेंगे? नहीं, उन्हें तो अपनी पड़ी होगी। क्या तुम्हारे खानदान वाले बचा लेंगे? नहीं, वो तो खुद कहेंगे ऐ मौला तू इसे जहन्नम में डाल दे लेकिन हमें बख्श दे। अल्लाह अकबर, उस दिन तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी पुकार करके कहेंगे, अल्लाह के पैगंबर हैं, कहेंगे ऐ मौला आज तो मैं तुझसे अपनी माँ मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, आज तू मुझे निजात दे दे, आज तू मुझे बख्श दे। अल्लाह अकबर, बताओ तो सही उस दिन तुम्हें कौन सी चीज बचाएगी। अल्लाह अकबर, इसीलिए अल्लाह ने पहले इरशाद फरमा दिया, ऐ लोगों
سن لو، تمہیں عبادت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اس کا خاص خیال رکھنا۔ اللہ اکبر۔ اور عبادت نماز کتنی اہم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، آج انسان اگر کوئی گناہ کر دے، کسی کو گالی دے دے، اگر کسی سے برا بول دے، اگر کسی سے بلند آواز سے بول دے، تو کہتا ہے اسے اس کے ماں باپ نے ادب نہیں سکھایا، اسے اس کے ماں باپ نے طور و طریقہ نہیں سکھایا، اسے اس کے ماں باپ نے بولنے کا ڈھنگ نہیں سکھایا۔ اگر کسی کو کسی گناہ میں ملوث دیکھ لے تو انسان اسے کیا، اس کے خاندان کی بدنامی کرنے پر اتر آتا ہے، اور طرح طرح کے جملے کستے ہوئے نظر آتا ہے، طرح طرح کے جملے بولتے ہوئے نظر آتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے یہی سب سے بڑا گناہ ہے۔ لیکن سنو تو صحیح، اللہ اکبر۔ آؤ میں بتاؤں، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک عورت دوڑتی ہوئی آئی، اور دوڑتے ہوئی آئی، اللہ اکبر، آنے کے بعد عرض کرتی ہے، اے اللہ کے پیغمبر، اے اللہ کے پیغمبر، مجھ سے بہت بڑا گناہ سرزد ہو گیا ہے، بہت بڑا گناہ، بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس کی حالت دیکھ کر کے، اس کے معاملات کو دیکھ کر کے، اس کی تیز تیز چلتی ہوئی سانسوں کو دیکھ کر کے، اس کی حیرانی اور پریشانی کو دیکھ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ تو بتا، آخر تجھ سے ایسا کون سا گناہ ہو گیا ہے، وہ کون سا گناہ ہے؟ اللہ اکبر۔ عورت نے کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، میں نے نادانی میں زنا کر لیا ہے۔ کیا کر لیا؟ میں نے زنا کر لیا، زنا۔ اور زنا کے بعد جو اولاد پیدا ہوئی، میں نے اسے قتل کر دیا۔ اللہ۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اتنا سنا کہ اس نے زنا کیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جلدی یہاں سے نکل جا، نکل جا یہاں سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب تجھ پہ برس پڑے اور اس کی زد میں میں بھی آ جاؤں، جلدی یہاں سے بھاگ جا۔ اللہ اکبر۔ وہ تو توبہ کرنے کے لیے آئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں کوئی راہ ایسی مل جائے جس کی بنیاد پر اسے معافی مل جائے، وہ تو توبہ کرنے آئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، یہاں سے بھاگ جا، تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، اللہ کی بڑی نافرمانی کی ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ عورت مایوس ہو کر کے جیسی موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ سے نکلی، اللہ کا پیغام حضرت جبریل علیہ السلام لے آئے اور سلام عرض کیا، کہا اللہ نے سلام بھیجا ہے۔ اور اے موسیٰ علیہ السلام، اللہ ارشاد فرماتا ہے، اے موسیٰ، کیا تم نے وہ بندی جو میری آپ کی بارگاہ میں آئی تھی اور گناہ کی وجہ سے وہ توبہ کرنا چاہتی تھی، اللہ اکبر، امیدیں لے کر کے آئی تھی، تم نے اسے مایوس کر دیا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے رب قدیر، وہ اس نے زنا کیا تھا، کہیں میں سمجھا کہیں ایسا نہ ہو اس زنا کی بنیاد پر، اس گناہ کی بنیاد پر کہیں ایسا نہ ہو تیرا عذاب نازل ہو جائے اور اس عذاب کی زد میں میں بھی آ جاؤں۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اتنا کہا تو رب قدیر نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، تم کیا سمجھتے ہو کہ زنا سب سے بڑا گناہ ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں اس سے بھی بڑا ایک گناہ ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اتنا سنا فوراً کانپ اٹھے، اے مولا، وہ کون سا گناہ ہے جو زنا سے بھی بڑا ہے، زنا سے بھی بدتر ہے؟ اللہ اکبر، زنا سے بھی بڑا ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا، ہاں موسیٰ، وہ گناہ زنا سے بھی بڑا ہے۔ اللہ اکبر کہا، اے مولا، وہ کون سا گناہ ہے؟ رب قدیر نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ سنو تو صحیح، وہ زنا سے بڑا گناہ وہ یہ ہے کہ اگر بندہ جان بوجھ کر کے ایک وقت کی نماز چھوڑ دے تو یہ ایک وقت کی نماز چھوڑنا
زنا سے بھی بڑا گناہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اے مسلمانوں سوچو تو صحیح، آج معاشرے میں کوئی زنا کر لے، ہم سوچتے ہیں اسے قتل کر دیں، ہم سوچتے ہیں اسے گولیوں سے اڑا دیں، ہم سوچتے ہیں اسے زیر زمین زندہ دفن کر۔ اللہ اکبر۔ معاشرے میں اس کی تباہی کی بولیاں بولی جاتی ہیں، معاشرے میں اس کی بربادی کی بولیاں بولی جاتی ہیں، لوگ اس پر تانے کستے ہیں، لوگ اسے برا بھلا کہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں ہاں لوگوں، اس نے برا ضرور کیا ہے، ہاں اس نے اللہ کی نافرمانی ضرور کی ہے، ہاں اس نے کبیرہ گناہ ضرور کیا ہے، ہاں اس نے رسول پاک کی نافرمانی ضرور کی ہے، لیکن بتاؤ تو صحیح، اللہ کا پیغام تو دیکھو، اللہ کا فرمان تو دیکھو۔ اللہ فرماتا ہے کہ زنا سے بھی بڑا گناہ یہ ہے کہ تم ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر کے چھوڑ دو۔ اللہ اکبر۔ اب بتاؤ تو صحیح، کیا اسے مارو گے یا اپنے آپ کو مارو گے؟ کیا اس پر گولیاں کسو گے یا اپنے آپ پر کسو گے؟ بتاؤ تو صحیح، کیا زبان دوسرے پر کھولو گے یا اپنے اوپر کھولو گے؟ اللہ اکبر۔ اب سوچو تو صحیح، ہم کتنے اسمارٹ ہیں، ہم کتنے اچھے ہیں، ہم کتنے پاکیزہ ہیں، ہم کتنے اچھے ہیں، لوگ ہماری عزت کریں، ہم یہی چاہتے ہیں نا؟ لیکن بتاؤ تو صحیح، وہ انسان جو زانی سے بھی زیادہ